अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला वमन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु ला निद्द लहु वला ज़िद्द लहु वला कुफुव लहु ला नज़ीर लहु वला वज़ीर लहु वला मुशीर लहु ला मुईन लहु वला ज़हीर लहु ला वलद लहु वला वालिद लहु अज़लियुन अबदियुन सरमदियुन ला अव्वल लहु ला अव्वल लहु वला आखिर लहु व अशहदु अन्न सय्यिदना व सनदना व हबीबना व हबीब रब्बिना व रज़ियना व रज़िय रब्बिना व तबीबना व तबीब क़ुलूबिना व शफ़ीअना व शफ़ीअ ज़ुनूबिना व अअलाना व औलाना व अजलाना व अतक़ाना व अरफ़अना व मुर्शिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु
सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमीनू बिल्लाहि व रसूलिही व अनफ़िक़ू मिम्मा जअलकुम मुस्तख़्लफ़ीन फ़ीह फ़ल्लज़ीन आमनू मिनकुम व अनफ़क़ू लहुम अज्रुन कबीर। वमा लकुम ला तुअमिनून बिल्लाह वर्रसूलु यदऊकुम लितुअमिनू बिरब्बिकुम वक़द अख़ज़ मीसाक़कुम इन कुन्तुम मुअमिनीन। वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-कय्यिसु मन दाना नफ्सहु व अमिल लिमा बअदल मौत औ कमा क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुहतरम औरीदुन को मुसलमानानो, नन 29 जमादी उस्सानी सन 1442 हिजरी दा और दीपसी मियाश दा रजबुल मुरज्जब शुरू की दुन की दा इंशा अल्लाह ताला। आम तौर सरा जमंगा दालाकी मुसलमानान दी मियाश्ती ता दज़बरगी मियाशवई और बदी की दखपलु अमवालुना हक दा अल्लाह ज़कात अदा कई। लेकिन द हुक्म खुदावंदी अदायगी प मनशाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और पनहज दरब द कानून और द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प तरीक़ा प नज़र नराजी अवल साहिबान द माल अदायगे द ज़कात की कोताही कई और कचरता सक़दरे द खल्को द खोदने द पारा द ज़कात अदायगी हम कीगी नुपागी की टोल पटोल रियाकारी हुई नामो नमूद हुई सुमात मतलूब हुई
تذلیل د فقراو عاجزان وی او نپی جندل د صحیح مصرف وی دا ډیری کوتایانی زمن په معاشره کې صاحبان د نصاب اغی کئی ضرورت محسوس شا چی پدی ایامو کی بلکہ دی ایامو د شروع کی دو نمخ کی ضروری مسائل و احکام د زکاة بیان کو چی دا اللہ بندگانو تس خیر و فائدہ ورسی اور عبادت پا طریقہ دا عبادت وشی حالانکہ دا ورزی دا زکاة دا پارا شرعن مخصوصی ندی بلکہ اس وقت ٹاکلے شوے تخصیص سرندے مسئلہ دادا یو سڑے مالدار شو د سر مال راغے اور د پدی مال یعنی دے چی صاحب نصاب شد آغی نبات کال تیر شو حولانی حولو شو کاغ کال پر رمضان کی پورا کی گی پدباندی زکاة پر رمضان کی فرض شو کاغ شعبان وی کا رجب وی کا محرم وی کا ذوالحجہ وی کلنا چی دے مالدار شوے دے د سرا د نصاب مطابق مال راغلے دے نصاب 52 تولی 250 نیمی تولی چاندی دا داغی مالیت دے د ضرورت نزیات اضافی جامی لوخی بستری ضرورت نزیات دامانا چی نخ پل استعمالی نململ استعمالی اسی پرتی دی یا روپے وغیرہ غاموال چی پاغی زکاة دے انشاءاللہ پاغی تفصیل کو دا فقہاء کرامو دا اقوال و موافق دا ټول مالیت چی 250 نیمی تولی چاندے عمرشی پدی سڑی زکاة لازمی گی خوچی کل پدی مال کال تیر شی اور اعتبار دا کال انتہا تا دے اول پیسی لگی وی مینس کی زیادی شوی آخرہ کی ڈیری شوی بس آخری چی کال پورا کی گی سمر مالیت وی پاغی با زکاة ادا کی گی اور پٹول مالیت دا کال تیرے دل شرط نہ دے مطلق نصاب کال پاول کی 1 لاکھ روپے وی بیا منس کی 1.5 لاکھ شوی چی کال تیری گی 2 لاکھ شوی بیا بد 2 لکھ روپو زکاة ورکی بدی ٹولو 2 لکھ روپو کال نہ دے پورا شوی لیکن اعتبار دا کال انتہا تا دا چی پدغ وقت پد زکاة لازمی گی نو ددی وقت مالیت با معتبر وی او ددی حساب بکی کچری دی مسلمانانو پا صحیح طریقہ دا زکاة ادائیگی شروع کڑا پا اسلامی ریاستونو کی غریب سڑے با پاتی نش نندمال سو کی داری کو ان کو وقت پا وقت دی حساب لرن کو دی شمیر کون کو دا اللہ پا در کی بددی حساب ورکوئے دا اللہ دا حق جواب ورکوئے تا دا ساتل تا دا خودل تا دا جمعکول تا دا شمارل ستا پا گاون کی یتیمانان غریبانان کنڈی عاجزانی
आगा उमदासी शपी सबा कई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बताना ददी तपोस कई पता यो हुक्म दा अल्लाह दा गाड़ी न लाजिम दे। हदीस की राजी दा ज़कात क़िंतरतुल इस्लाम दे। क़िंतरा पुल तो वही द दरियाबी यवा गाड़ा द बली गाड़ी सर मिलावी अला चिकले यो पुलवी मवासलाती राबिता दादा उम्मत की सगोराबादी फुकारादी सउमरादी अग्नियादी कलच दा गनियान मालदारान द गरीबानानो ख्याल साथी द अल्लाह हुक्म पूरा कई द गरीबानानो द मालदारो द मुहब्बत रिश्ता कायम औ चिकला मालदारा द माल सूखीदारा नशी सूखे कई सातने कई जमा कवल और शमारल और हिफाजती कई चाला वर्कड़ा द चाद जरूरत और द हाजत एहसास न कई नो मुआशरा की द गरीबो द मालदारा नफरत पैदाइशी बिया गरीबानान खपलो जरूरतुनो द पूरा कवलो द पारा द खपलो बचो द बदनुनो द पटावलो द पारा द खपलो बचो द खीटो द डकवलो द पारा द मालदारो कत्ल कई पोजरत गलागानी कई अगवाकारे कई जराइम कई बदकारे कई ज़का ज़रूरत दे हाजत दे मजबूरी राला अमन द मुआशरी रंग द मवद्दत द उल्फत द मुहब्बत द मुआशरी दाप ज़कात की अल्लाह खव दे दे ची मालदारा द गरीबानानो ख्याल साथी द अल्लाह हक अदा की बिया गरीब लसा हाजत दे ची दे अगला कई दे डाका कई दे अगवाकारी कई दे कत्ल गारत कई दे बल जुर्म कई बिया वली इज्जतदार जनाना दे इज्जत सादरुना बद सर न कुजई बिया बदासी न की ज़का दी ज़कात क़िंतरतुल इस्लाम वयली दी मुआशरी पे इस्लाह की दी अम्र खुदावंदी डेर लुई किरदार दे बिया अराकीनों दे इस्लाम ना शिदे इंसान इस्लाम इमारत पदी पिंजो अरकानों वलाड़ दे पागी की यो ज़कातुम दे दा बुनियाद दे दे इस्लाम दे इमारत दे उदरीदू जरिया दा सबब दे वसीला दा बुनियल इस्लाम अला खम्से मुसलमानी दी तवीली कीगी रवादारी दी तवीली कीगी इंसानियत दी तवीली कीगी मवद्दत उल्फत और मुहब्बत दी तवीली कीगी अमन दी तवीली कीगी अल्लाह दा कानून को पाबंदे की इंसानियत भलाई और खैर दे दिखी तो मालदारों खैर दे देखिए तो मालदार खैर दे बल्कि उलमा ज़िक्र कई मुआमलत ज़कात की मालदार मोहताज दे गरीब मोहताज न दे वली के गरीबी वानखली नो गुनाहगार न दे के गरीबी वानखली खेटे पूरे कानी उतड़ी गुनाहगार न दे को कमालदार वरन की नो गुनाहगार दे मोहताज दे दे दी शुक्रिया अदा की द गरीबानानो चिल्ला द ज़कात अखली और द माल खीरे कबलई द पार द अल्लाह द इबादत द अल्लाह द हुक्म द पूरवाली जरिया वसीला जोड़ी मालदार ब शुक्रिया द गरीब अदा कई खुदा जहन ला चलता दे अजी से ज़कात बवर कई दे जुमी पौरस दे इतवार पौरस दे दुकान मखी तब
بد غریبانانو د یتیمانانو د کندو عاجزانو قطار بجوڑی لعنت پدی مسلمان ہے زنانو بیزتی کی طول عرض قطار کی ولاڑی و اجی سے ورلہ 200 روپے ورکی اللہ دی دی مال نخلاص کچی د مسلمانانو بیزت ہے بکی طول عرض جگڑی بیزت ہے بی پردگے دیکی تزلیل سپکاوے ولیدا مردار و پلیت مالدار شوه دی او د دکان مخې ته قطار د غرباو لګېدلی دی د اعلان کړی دی اشتهار کړی دی زکات ورکړو حدیث کې راځي قیامت په ورځ د الله د عرش د سوري لاندې بل ځای به سوری نه وي ډېره سخته ورځ ده یو د عرش خداوندي سوری دی او اللہ با د خپل عرش د سوری لاندی وہ کسانو لزای ورکی وہ قسم خلق بدی زای کی ادریگی او دا زای باغی تا ملاوی میدان محشر کی نور براخ کتی دا د سخته نا کنایا دا نور خوب خطر اور دا یو سوری بئی دا یو د دمی ځای بئی دا یو د امن ځای بئی دا یو د سکون ځای بئی دلته به اوه قسمه خلکو له ځای میلاویږي په دې اوه کسانو کې یو هغه کس دی رجل تصدق بصدقة فأخفاها رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما ينفق يمينه آغا سڑی لا دارش خداوندی د سوری لاندی زائب ملاویگی آغا زوان آغا ایماندار آغا غیرتی مسلمان تصدق بصدقت چاغه د الله د رضا د پارا د الله حق د خپل مال نو باسی صدقه فرضی وی صدقه نفلی وی تصدق بصدقه فاخفاها د مال لګئی الله د رضا د پارا الله د خوشنودے د پارا الله د خوشالولو د پارا د الله د حکم د پورا کولو د پارا الله د نعمتونو د شکری ادا کولو د پارا تصدق بصدقه فاخفاها پټه کی دمرے خفیہ کی ریا نے پاک کی نام و نمود نے پاک کی حتی کی گسلاس تم دا پتو نہ لگی چی خلاص سو لگولا دمرا للہیت دمرا اخلاص پدی طریقہ و پدی نحج دا اللہ عبادت و دا رسول اللہ اطاعت دی انداز سرا دا غریبانانو خدمت دا عاجزانو خدمت چی گسلاسم خبر نشی خلاص سخرچ کڑلو سولا گول دا کنایه دا د نهایتی اخفانا د ډیر پټوالینا چې بالکل د ریا سمعت نام و نمود نه پاک خرچو کی اور چې داسې اخلاص سره للہیت سره خرچوي نو بیا به اجر بی غیر حساب وی حدیث کې راځي تاسو خلق
दारुस्तनी उम्मतियान मुसलमानान दा अल्लाह बंदीगान कद उहुद घर उम्रा सरजर खर्च की जमात सहाबे किरामो दियाउ लपी कजुरी मुकाबल नशिकुले वला नसीफहु दन्नी में लपी कजुरो मुकाबला बमुनशी ज़कता सुलाग उम्र इखलास न दे मिलाओ कम इखलास जीद सहाबे किरामो पजड़ के वो ताक पेशी गरीब लवरकूली ताक ताउंद कुंडी सरकाओ नुता दागे द पारा दरिया लारिख पलोले उस खुदा मुसीबत रागले दे और ची गरीब ला चरता यो पेकट द घड़ो और कई नो फौरना आगा कुंडा आजिजा गरीबा हयाना का बा पर्दा उदरे और दौड़ो तोड़ा वर तौनी सी तस्वीरान उबासी टूली दुनिया दे सरगंद की उगोरो इदामन तकसीम को ख्याल कवे मुला सेब जी पे मिंबर द ज़कात मसला बयानी कला कला बाजी शरारतियान इशारी कई गुरम मुलई सेब जान तरखज वही मंगल लरगे सपा को परंदा जमा बाबा दिल्ला गरीब के रहमत की अगीबवी ख्याल कवा जद खपल माल ज़कात गरीबानानो लवर कोम ची मा पबारा की दा गुमानो न की ची दे ज़कात बाखली पमाद अल्लाह लुई रहम दे ख्याल कवे दा मसली दी द पार नदी ची मंग जानत तरखज वायु मंगल लरगे परंदा सफा को लरगे दिम सपाशी बुरा दिम स्ताशी लरगे दिम सपाशी और बुरा दिम स्ताशी जमादी नशी माला न दे पकार पमाद अल्लाह लुई एहसान दे पमाद अल्लाह लुई रहम दे। हाँ खुदा सुमर ट्रस्टू न ची जोड़ दी अक्सर खाइनीन दी जानते हो साथे दा फुलान ट्रस्ट दे दा फुलान ट्रस्ट दे दा फुलान दा यो दुकानदारी जोड़ा शवे दा जान ले यो मसला द लुया याद के लुई अजर और लुई सवाब पखपल खपलवानो दे ची सकरूर दी गरीब दे आजिज दे सका खोर दी गरीबा दा मुस्तहिका दा अगील पटवर का वाया माँ ची दा ज़कात नियतों का ची ज़कात यौ चित्त चाना पैदाए पागा ज़कात न की प्लारा उमूर नियाव निका देल ज़कात नशे वर कोले देन त पैदाए दास्ता उसूल दी द्वेम चिस्तान सूक पैदा दी अगील ज़कात नशे वर कोले खपल जुई औ लूर नवसे औ नवसे देल ज़कात नशे वर कोले द्रेम ची दे चा मनफाअतुन शरीक दी गट तावानी यौ दे खजा खावन दी यौ बल्ला द खपल माल ज़कात नशी वर कोले यौ कोर दे यौ खबर दीन इलावा चिकम सवाब व अजर पखपल सकरूर व पखोर दे पखपल गावंडी दे पखपल रिश्तेदार दे चित्ता तो मालूम दे दा यतीम आजिज दे दा कुंडा आजिजा दा फकीरान दी दा दकली आजिजान दी देले वर्का पबल इच्छा दूर सवाब रश्ता सोरा ची पदई दे पेशावर ले मोर कवा मुफ्ती शफी रहमतुल्लाह अलैहि कली कम दा पेशावर सवालगर गर्जी तासु तब जमाना खमालूमी दे ढेर मालदार देला वरकूल गुनाह दा देला वरकूल गुनाह दा दे दी सवाल तखपल पेशवी ले दा दे कार दे दे मजदूरी दा दे ख्वारी दा सवाल दा मखलूक ना हराम दे नारवा दे बेहाजता और हाजत दी तो वही ची द मासूतन डोड़ाए दिश्तान उस सवाल मकाओ सवाल बना के दा सिश्तसो ये सवाल करो दे हिसाब किताब ना खबर शुबिया बदला खबर अक्सर जुमातुन के पास दा मसला में याद है
مولوی صاحب د یاري نه خو غږ نه کوي او مسلمانانو تاسو به په دې خبره د الله د دین عمل کوئ ښه صرف اورېدل نه دي عمل به کوئ د الله په دین به عمل کوئ شامی زمن فتاوا دا د فقه لوی کتاب دی شامی هغه لیکلي دي جمعات کې د مخلوق نه سوال حرام دی د الله کور دی دلته سوال د الله نه پکار دی یو سوالګر پاسی د ځان د پاره په جمعات کې سوال کوي اعلان کوي د حرام وکړه د ګناه وکړه د ناروا وکړه د زیاته وکړه د الله د کور بی عزتی وکړه د الله د در بی حرمتی وکړه د دومره لوی ذات په کور کې تددی بندګانو فقیرانو نه غواړي ته خدای الله نه غواړه ستاو جری لراشي ستا ملما او گاون ته جواب ولېږي مال یو جام وبراوړې تب خپکیږي نه چې ملما زمای سوال جواب زما گاونډي کرا کې چې یو ګلاس وبراوړه یو جام وبراوړه د افسر دفتر ته لاړ شي او چپړاسی ته درخواست کیږي چې زما دا کارو کاغه افسر به خپکیږي کنه به خپکیږي اے د الله کور لراشي او د الله د مخلوق نه سوال کوي الله په خپکی الله په خپکی دغه وکړه چې سو وکړه دغه وکړه چې سو وکړه دل چې چا په جمعات کې 1 روپۍ ورکړه دا بزان ډیر خسړې کی ځان بخې وګوره زه ډیر سخیمه کړ دی سوالګر سوالو کوما ورله 50 ورک د خډیر سخیمه د دومره لوی ګناه وکړه چې د 1 روپۍ کفاره به 80 روپۍ د بهر ورکړي لا تعاونوا علی الاسم والعدوان ګناګارو سره د ګناه په کارونو کې مرسته مکوئ اور یہ بلا عام ہو چکی ہر مزنبات بار جمعات کی پاسیدہ چلک خلق اودک ہے اورٹ ہے منک ہے چی دا گناہ بیزای سوال دا مخلوق نے حصے نو پکار بیا کم از کم دا جمعات دا تقدس لحاظ کو دیر ضروری دے دلته خو ډیر خیال پکار دی دا خدا الله کور دی دا خود شاعر الله نه دی دا خو احب البلاد الى الله مساجدها ډیر په احتیاط بدل ترازی ډیر په احتیاط بدل تقدمی ډیر په احتیاط بدل تناستګ دا عام ازمکه نه دا عام زین دی دا د رب کائنات کور دی نو دا ټول دا پیښورو سوالګرو له زکاتونه مو ورکوي دا مزایا کوي ولې ستا په کلی کې به کونډه نه ستا په خپلوانو کې به عاجزان یتیمانان نه ستا په پیجنګلو خلکو کې مستحقین د زکات غربا فقرا به نه تداغی د ضرورتونو خیال وساته یو د الله حکم دی پورا کا زکات دی ادا کا دویم د خپلوانو سره د خېګړه وکړه ته ډبل اجر مدرسې عاجزان طالبان دي مجاهدین دي دا غي سره امداد وکا یو دی زکات ورکا بل دی د دین د خادمانو د دین په خدمت کې مرسته وکړه خودی کې خیال کوي ګور ډېری مدرسې اٹای دي ښا ډېری مدرسې د طالب په نوم زکات راټولېږي والله ما ته معلوم دي مالی دلی دي زمام د دې سره سروکار دی نوم د طالب استعمالېږي خېټه د محتمم ډکي زمان شیخ الحدیث رحم اللہ با فرمائل دا قیامت پو رزب لوی حساب پا درد محتسب اعلیٰ کی دا محتمیمان ہوئی گرانا خبر آدھا دا مولا
सेब द मुलाए पजामा की कौम दो का कद तालिब पनुम कौम दो का कद मदरसी पनुम। हाँ ता तो मालूम दे चीज़मा पैसी पर सही जाए लगी मुस्तहिक तालिब बांधी लगी बिया पर ताउन की दुगना अजर दे। यौद अल्लाह हुक्म दी पूरा का ज़कात दी वर का द्वेम द दीन पर खिदमत की द दीनदार उमर गर्तिया दी उकड़ा। और कुरान को इतला दरकड़ी द या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना कसीरम मिनल अहबारी वर्रुहबान लयाकुलून अम्वालन नासी बिल बातिली वयसुद्दून अन सबीलिल्लाह। ओ ईमान खावंदानो ईमान दावेदारानो मुसलमानानो या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना कसीरम मिनल अहबारी वर्रुहबानी लयाकुलूना अम्वालन नासी बिल बातिली। तर्जमा दर तरुस्तो कोम जमंग बाबा अलैहिल गुफरान बफरमाइला माना दा आयत दादा पुख्तू की मतलब दादे ओ ईमानदारो विक्षय विक्षय बेदारशय डीर मुलियान डीर पीरान गोरे गण कपान दी स्तासुद ईमानुनो और स्तासुद मालुनो गलदी डाकवान दी गोरे। इन्न कसीरम मिनल अहबारी वर्रुहबानी लयाकुलूना अम्वालन नासी बिल बातिल। डीर द मुलियानुना अहबार जमादा हेबरदा हेबर मुला सेब तवई रोहबान जमादा राहिबदा पीर सेब गोशा नशीन खानका के नास तशरीफ फरमास बिनी पागुंदी तवई। इन्ना कसीरम मिनल अहबारी वर्रुहबान इकबाल मुई कना इकबाल मुई तासु खपा की गए यार वक्त मंग याद ही खा। इकबाल वही बैठे हैं ये जो हुजरे तक़दीस में बढ़ के हैं इबलीस से तलबीस में। खानकाहों ने जुड़कड़ी दी दे बिदात व मराकिज़ बैठे हैं ये जो हुजरे तक़दीस में बढ़ के हैं इबलीस से तलबीस में। दाद इबलीस न मख की दी द हक बातिल पगड़वलो के दम खकार दे दम खकार दे दम खकार और चीज़ मसले तपूस दो कि इदा इख्तिलाफी मसला दी की गुती मोहा ख्याल दे ले जक सराहा तनखो गलत खबर कूले नशी कर रागीरी की ब्या और द हक द बयान तौफीक और तमेला उन्हें जान पदी खलासी दी सरदा लारा द इदा इख्तिलाफी मसला द पदी की गुती मोहा तास्वामियानी है दखपल कारून सरकार लर। बैठे हैं ये जो हुजरे तक़दीस में बढ़ के हैं इबलीस से तलबीस में। मुरीदान खूब पिमड़ी मुक्तदियान खूब पिमड़ी दाखो मुबारक सेब दे हजरत सेब दे शेख सेब दे पीर सेब दे जमंगा फलाने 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 सेब दे। इकबाल वही हाँ हाँ मुजतहिद है गौस है अबदाल है मुजतहिद है गौस है अबदाल है इफ्तिरा में मकर में तदलीस में।
منو بی منو چی دا مجتہدین دی دا منو چی دا غوثان دی دا منو چی دی ابدالان دی لیکن سنگا افتراء میں مکر میں تدلیس میں دا مجتہدین دی پا افتراء کے دا غوثان دی دا مکر دا ابدالان دی پا تدلیس دا مدلس مفتری دا فریب مجموعہ دا بدعاتو ہم نوا دا بدعاتو کندو ڈیران چی دا رسول اللہ دا سنت خبر راشن دے وی دی کی سب دیدانو دی کی سب گناہ دا خو دعا دا خو ذکر دے دا خو خیرات دے دا خو دا پیر سے با دب دے چی منگور تا سر ٹیٹے کو اللہ سیخ کولو دا خو زمنگا دا مبارک سے تعظیم دے چی خپو کی ورطا سریگ دو دا غوثان دی دا مجتہدین دی دا ابدالان دی زان لسقیسی جوڑی کڑی دا نمونے جوڑ کڑی دا قطبان دی یہ قطب آن لائن دا لوی دجال دیوا خنزیرانی کی نولی دا قطبان دی گیرے نشت دا ولی دا اللہ شدا زبرگ شدا قطب شدا فلان شدا پاک خریلے دا مخ کی سوئی ہوئی ٹیکس سمجھوں کہ جزیہ مانوں یا خراج ٹیکس سمجھوں کہ جزیہ مانوں یا خراج رنگ سب موجود ہے پیر صاحب کی فیس میں رنگ سب موجود ہے پیر جی کی فیس میں مرید چرازی نو پیر سے بلبنیز دی کی گی پیر سے پوڑی کی مواسکٹ چولی نو مرید بد پیر سے دواسکٹ پجیب کے خام خواہ سہدیا شکارانہ بیگ دی وی ٹیکس سمجھوں کہ جزیہ مانوں یا خراج رنگ سب موجود ہے پیر جی کی فیس میں یا ایوہ الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل حق د یتیمانانو اگرا ملا سیب غریبانانو یتیمانانو لئیسم پرینا خودلا دیوی زکاة زما حق دے سرمنا زما حق دے ہدیہ فطرانہ شکرانہ زما حق دے خیراتنا خوپما کی گی غریبانان دی دولگی نمڑ کی گی زما خیٹا دی ڈکی گی زما کور دی ودانی گی تا تا چاوی دا خبر ہوا دا دین تپوسو کا دا غریب سا حق شتاو کا نشتا دا طول حقونا دا مولیان دا غریب سا حق شتا دا مسئلہ اختلافی دا خواہ منتے ہوا یا خیر دا دی یتیم سا حق شتا دا اختلافی مسئلہ دا کنڈی سا حق شتا اے دا کلی دا بیشسو کا بی کورا تشلاسی عاجزانو سا حق شتا چی توے فطرانہ زما حق دے ولی ما پسیدی تراوی نگی کڑی زکاة با مالا راکے ولی زدی مولا نیما سرمنہ با مالا راوڑے ولی ما دا قربانے مسئلی در تنگی بیان کڑی غریب لبا سور کو مولا سیب دی یتیموخ کی بسوک پاکی مولی سیب دا کنڈی دا حیاء سادر بسوک داغی پسر کئی سوک بکی شتا دا غریب حق دا دی پا کتابونو کی دا غریب یتیم مسکین عاجز کنڈی اس حق نشتا میم زرما او طول زما دا دا شیعگانو دا سلویختمی سپاری آیت دے چی صحیح بی دا زما
او دا کندو د ډکیدو نه دی جهنم ته به الله وی حلم طلاتی قال هل من مزید ډکه شوي وی نه که نور صحیح راوړه دا چېرته ډک شوی دی دا شنغرې د ممبر نه علاوه بل چېرته مو دا اورېدلي دي چې په ما زکات نه کیږي تاریخ دی یو زه د هغه خلکو د خپو خاورې هم نه یم چا چې په دې ممبر د حق بیان کړی دی هغه وخت نه تاریخ وګوره چا ویلي دي دا خبره چا کړې ده څوک کولی شي ولی منګه د اسمان نه راکوشي روپۍ جوړې زمونږ نه دي خوښې زمونږ هم خوښې دي خو حلالې داسې نه ده چې زمونږ څه حاجت نشته ضرورت نشته د یتیم وینې نسکو نمسکلی دي زمونږه وینه پاکه ده الحمدلله موږ د کونډو د یتیمانانو د عاجزانو د طالبانو د غریبانانو وینې نه دي سکلي او نه به یې راباندې الله سکي الله غیرتي دی انشاءالله العزیز الله غیرتي دی بہرحال قرآن خو اعلان وکړو کنه ان کثیرا من الاحبار والرهبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله دا یو ظلم خو لا پریدا دا یو زیاته خو لا پریدا چې د خلکو مالونه په باطل خوري په دوکه خوري د مالونو غلا ډاکوان خودي ګڼ کپان خودي خود ایمانونو غلم دي د ایمانونو غلهم دي یصدونا خلق منا کوي خلق بندي د الله د لارینا اللہ دلارینا دا اللہ دا کتابنا دا حق سچ سچا کامل پورا دیننا خلق منا کئی دیل مزے ملا سے بچرتا ہوئی چی ورشاش نغرے جماعت تا دا سچ سوئے ما دی بیام ما سر دیر گزارا کئی دیل نور سپکار خو خلق دی خواہ دا چیز سویم دا چا دکان خو تا بن کا چی تاروخ پریدی تا کش دی بازار تا دا چا دکان شٹل تا تلاس کا تی راخکتا کتی پریخاو دی کدا دی وس رسیدلے وی زبتی جواندے نوے گرزیدلے آسانا خونه دا بای دا خبر آسانا خونه دا تالا خو خوان در کئی خو موحیدی تو خود بھی خوشحالی گی تو خود قرآن عاشقی د خلقو کورون روان شوی د خلقو اٹے روانی شوی تو څه خبره د خلقو دکاندارے روانی شوی د د لاسوی منگ الیکشن بیللی او د د دی پسی وی موز نکیگی دی لمزے د دی تقریرون ماورے د دې درسونو کې مکینه ولی دی پنځپیریان دي بلا دا او بو دی دی لمزه ولی څه چل دی پنځپیر خو په ثوابه کې یو کلی دی او الته یو مرد درویش مرد قلندر د قرآن خدمت کړي دی او داسې ډانګ توکلې حق بیان کړي دی چې د باطل پرستو کورونه روان کړي دي د بدعتیانو اٹے روانی کڑو نن ہم آغا خدمت الحمدللہ روان دے اللہم زد فزد نور پنچپیر الحمدللہ دیو بندے ما بحمدللہ و بکرمہ حنفی ما دلہ برحم و کرم اہل سنت والجماعت عقید لرم دلہ پر کرم و برحم دا قرآن نو کریما دامی جرم دے چک سرگند کتاب دا اللہ پا منشا دا اللہ پا نحج دا رسول اللہ بندگانو دا اللہ تا بیانو غلط غل ویل دامی جرم دے دی پسی موز نکیگی دی دا قرآن درسونا کی دا دمرا تیزی مسئلے کی زکاتونم تبا کیگی تب زما د مسلمان رور مال لٹ کے تب زما د مسلمان رور ایمان لٹ کے
تب ډاکی اچې زه به غلی ناست یم زه هغه امام نه یم چې ما سره د امامتۍ غم دی ما سره د ایمان غم دی خپل او د خپل مسلمان رور زه هغه امام نه یم زه د مقتدیانو غلام نه یم بحمد الله څوک دا نشي ثابتولی چې ما د چا نوکري ما د سرکار نوکري نه دا کړې د سرکاري جماعت دی 1 روپۍ زما دا څومره وخت چې وشم ما 1 روپۍ تنخواه نه ده اخیستې دا د راز خبرې وې خو نن مې خولې له راغلې 1 روپۍ چوانې 1 پیسه ما نه ده اخیستې زه به نوکري کوم زه ځان له افسر یم مال الله ځان له یو مقام را کړی د چم نوکر هغه د ټول کلي نوکر هغه د ټولو مقتدیانو غلام به ځان لي میرا چې کار کې اظهار حق بیان نه کنم زما څه کار دی چې زه به هم لا حق نه ویم که نورې نه وي مجبوره دي خیر دی عاجزان دي زه د هیچ چا نه مجبوره نه یم زه د هیچ چا مامور نه یم زه د هیچ چا محکوم نه یم ما د احکم الحاکمین حاکمیت منلی دی ما د رب العالمین د کتاب د نوکرۍ عهد کړی دی او الله دې استقامت راکړي زه به ولې نه وایم یصدون عن سبیل الله دا ډېر مولیان دا ډېر پیران الله د لارې نه د الله د کتاب نه به تاسو منع کوي مزه وي د دې درسونو له مزه د دې وعظونو بیانونو له مزه دا خو ډېر خطرناک خلک وي دی پسې موز له مزه دی پسې موز نه کېږي من سره ځای نه د یوې مزه خلک راخوشي دي راخوشي په سړک ولاړ دي لکه نور جوماتونه لږ دي چې تا هغه نوخار نه راغلی تا هغه چارسدي نه راغلی دا نور جوماتونه لږ دي تا هغه خیبر نه راغلی ومنئ خیر دی د دې ومنئ که نه مه راځئ د یوې مزه خلک دومره په شوق راځي کم مولا دی چې د بیان نه مخکې به دا جومات ډکي مرګري کم ټیم راشي ولې وایي چې وروستو راشو بیا ځای نه میلاوي ته وایه چې مه راځئ زه نه ویم چې راشئ زه نه ویم چې راشئ حق منونکي به راځي حق منونکي داسې خلک دي چې ټول عمرونه یې تیر کړل په میلونو سفر کوي هره جمعه رارسي گاډی نه ملاویږي یا جیب کې کرایه نه ما ته معلوم دي زه درته خیم نه دلته موجود دي جیب کې کرایه نه پیدل را روان شي سحر مونځ پسې یو مرګره نوجوان د کونړ نه وراته ما ستا نور کارونه ای و یا نور کارونه می کونړ نه اوس خو لږ بارډر کې سختی ده نور کارونه می خو هغه کارونه د جمعې د ورځې نه په بله ورځه ښه کېږي خو زه خاص جمعې په ورځ دې له راځم چې زه به دلته مونځ کوم چرته کونړ چرته پېښور نن چرته پته نه لګي زما په دې خلصه سره الله دې ماله معافي راکړي ته وایه چې دې پسې مونځ نه کېږي ته وایه جرم دا دی چې پرانیستی قرآن وایي جرم دا دی بس خیال کوئ مصرف د زکات الله حکم کړی دی مونځ کوئ د دې مونځ دپاره ځای پاک کتل ستا ذمه داري ده جامې پاک ساتل ستا ذمه داري ده بدن پاک ساتل ستا ذمه داري ده داسې نور ذمه داری دي داسې الله حکم کړی دی زکات ورکئ د دې زکات مصارف معلومول صحیح ځای ته زکات رسول دا ستا ذمه داري ده هسې نالی ته مه ولګوئ دا ستا ذمه داري ده دا ډیوټي ده چې ته به مستحق د زکات ګورې ته به ځای د اعتماد ګورې ته به د شک نه پاک د الله عبادت به کوې شکی لاس لا شکی ځای لا توجه نه کې نظر نه کې والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها
अक्सर उलमाए किराम मंगल इज्जतमंदी से जान ल मुलायमा सुख दिदाव न वही ची द मुलियानो दुश्मन दे और द मुलियानो बेइज्जती कई मुलियानो न में दीन इज्जत करे दे मुलियान में उस्ताजान दी मुलियान में मशरान दी मुला पखपला में आगोरस दी अल्लाह न रावली ची ज़द हक परस्त आलिमानो हाथा को कम खुदा तो खुद ज़कात ज़ैब खैम कर ता तो खुबदा ज़ै खैम चिस्ता ज़कात पकम ज़ैले दी ज़ैना उलमाए किराम शोरो कई आयत द नीमी न शोरो कई मख की खबर लगा मुश्किल वसो की न या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न कसीरम मिनल अहबारि वर्रुहबान लयअकुलूना अम्वालन नासि बिल बातिल वयसुद्दूना अन सबीली दा ज़ै सुक नशी वेले दा द नरानो कारो मख की दी ज़ैना हर सो कोई वल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हब वल्फ़िज़्ज़ता वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम यौमा युहमा अलैहा फ़ी नारी जहन्नमा फ़तुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम फ़ज़ूक़ू मा कुन्तुम तकनिज़ून। आगा खलक जिसरा उस पिन जमा कई माल और दौलत जमा कई और दा अल्लाह पर लारा की न खर्च कई दा अल्लाह पर ख्वाखे न लगई यकनिज़ून ज़हब वल्फ़िज़्ज़त वला युनफ़िक़ूनहा नी लगई दा अल्लाह पर लारा की दिल ज़ीरी वर्का द जहन्नम दा अज़ाब बि अज़ाबिन अलीम दगमाल स्ताद पारा द अल्लाह दा अज़ाब सबब दे कुरान खरीम कई वैलुन वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा यहसबु अन्ना मालहु अख़लदा कल्ला लयुंबज़न्न फिल हुतमा वमा अदराक मल हुतमा नारुल्लाहिल मुक़दा अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़ईदा इन्नहा अलैहिम मुक़सदा फ़ी अमदिम मुमद्ददा। लबम कुरान पोएगी वैलुन हलाकत और तबाही और बर्बादी दा हर यो इशारी किनाई के उनके स्पकी बदी रदी वही उनके हक परस्तों पसी इस्तेज़ाओ मलंडी के उनके अहले हक पसी मस्खरी कई हुमादा लुमादा कौन है ये भाई कौन है ये अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा दाग बदबख्त दे ची माल जमा कई औशमारी वख पवखा दुमरशवी सवाब दुमरशी और बल रज़ब दुमरशी मर्ग न दे याद कबर हशर न दे याद जमा मालन व अद्ददा यहसबु अन्ना मालहु अख़लदा ददा गुमान दे चे दद माल बदल रहा हमेशा की तूल उमर बदे ज्वन दे मालदार भाई दासी नदा कल्ला कल्ला दासी नदा लयुंबज़न्न फिल हुतमा मात उनकी ज़ैतब गुरजुली कीगी तात सुपतरा ची हुतमा सशे दे दादा अल्लाह बलकड़े शवे ऊर दे आगा ऊर ची नेग बपजड़ा हमला कई दंगी दंगी स्तनी दी दलंबो फी अमद मुमद्दद
सखबरी अवड़ा खबर नदा यकनीजून ज़हब वल फिज़्ज़ता अगर बदबख्ता ची माल जमा कियो दल्ला पलार की न लगैनु फबश्शिरुहुम बिअज़ाबिन अलीम दर्दनाक अज़ाब ज़ीरे वरलवर का यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नमा फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम दा मालूना दासरस पिंद जहन्नम पौर बसर कूलीशी गर्मूलीशी बिया बपदी मालूनो ददई तंदी ददई अड़खुना ददई शागानी बदागूलीशी अवीली की बोरता हादा मा कनस्तुम ली अनफुसिकुम आदास्ता खजानवा उसी ख्वांदो सका हदीस के राजी यो खतरनाक अजदहा बोर पसी मंडी हुई मुहीब हेबतनाक शक्ल लरुन के अजदहा बद पसी मंडी हुई देबती तख्ती ओहोदा सब बला रा पसीदा दा सब बला दा देबती मंडी हुई मैदान महशर के अगब और पसीवी रागीर बे की द मरे न बे तौश और दा खुलब और लपखल की वर की और दी हल्क न बोर ल वखिरा शुकई मरे न बोर ल वखिरा शुकई और आवाज बोर तकई आना मालो का आना कंजो का यरीगमा तरीगमा तख्तीगमा जस्ता मालिम जस्ता दौलतिम जस्ता खजाने आना मालू का व कंजो का आना मालू का व कंजो का ज़ूक़ू मा कुंतुम तकनिज़ून ज़दा द खजानी ख़ुन खुलगो सका टूल उमर दिसो की दा खबरा देव खान मुबारकी दा ढेर मालदार जागीरदार इची मड़की दोवी जमा लासुना व द कफन न बहारी वली विजा दुनिया तबखेल चिदा दुमर जेदादुना मालूना पैसी रुपए माँ ची सातले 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 नन रजोगोरे तशलास कबर लरवान शुकर दे चे द गरीबो द मालदारा कबर यव शांति कफन यव शांति जनाजा यव शांति मुलियानी यव शांति न कही खा द गरीब सड़ी जनाजा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह और ची द मालदार सड़ी जनाजी ब्यादी द ऊड़ी नवरी और ऊंचाई दे बवलाड़ी उगद जनाजा उगदी उगदी दुआ गारी अल्लाह अल्लाह पैगंबर यव शांति कड़े दा खुदी जालिमानों पर की फर्क पैदा करे दे जालिमानों पर की फर्क पैदा करे उसे ओसा का उसे लखवंद वाला उसे लग मज़ा वाला छिदा सदी जमा कोल सदी सातल नंदागी जायका उसका आना मालू का व कंजु का द मरे और द हल्क नबोर लो वखिराश और मुसलमानानो ज़कात दादाए गए पुख्तनियतों के मुसम्मम इरादों के सही बगैरत और सिदक दखबुल मालून हिफाजत हो के मसारिफ उलटा हुए ज़ाय उगोर है कोशिश हो के सही ज़ायते और सवे इंशाअल्लाह सब मसाइल दी द ज़कात आइंदा जुमा बवाई वक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम।